इंतजार में यहाँ बैठे हैं कि कब शेर व अदब की शमع रोशन हो और आप हजरात अपनी तहजीब के विरसे की हिफाजत कर सकें। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप इस सरजमीन पर उर्दू ज़बान व अदब और उर्दू तहजीब की हिफाजत कर रहे हैं। हाँ दोस्तों, आपके महबूब शायर प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब हमारे डाइस पर तशरीफ लाए हैं। हाँ, आप हजरात उनका इस्तकबाल के नाम से आगाज करता हूँ। तेरा बंदा हूँ, तेरी रहमतों पे नाज करता हूँ, फकत तेरी मदद और इस्तिताअत के भरोसे पर नहीं आता मगर परवाज करता हूँ। सबसे पहले बारगाह रिसालत मआद में नज़राना अक़ीदत पेश करने के लिए गुजारिश कर रहा हूँ। बर्रे सग़ीर के नामवर शायर, आप सबके दिलों की धड़कनों में बसने वाले आपके महबूब शायर जनाब ताहिर फराज रामपुरी थे। इस शेर के साथ कि लफ्ज़ जब तक वजू नहीं करते हम कोई गुफ्तगू नहीं करते। जनाब ताहिर फराज रामपुरी तशरीफ लाएं और बारगाह रिसालत मआद में नज़राना अक़ीदत पेश करने की सआदत हासिल करें। बारगाह रिसालत मआद में अपने अशार का नजराना में पेश करूं और इस 4 साल या 5 साल या 6 साल की गैर हाजिरी के बाद नाते पाक से इस मुशायरे में मेरी हाजिरी अगर दर्ज होगी तो यकीनन मेरे लिए सबसे कीमती लम्हात होंगे। पूरी दुनिया में इस वक्त हमारी जो हालत है, हम पूरी दुनिया में इस वक्त हदफ बने हुए हैं। करे कोई लेकिन नाम हमारा आता है। तो इस मौके पे मैं सबसे पहले बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में आपकी इस खूबसूरत महफिल में जिम्मेदारान फिर तशरीफ रखते हैं आप सब और मैं खुद भी, उसकी बारगाह में पहले दुआइया कुछ अशार से मैं इब्तिदा करना चाहता हूँ। और इस मौके पे जब हम इस वक्त पूरी दुनिया में निशाना बने हुए हैं, अल्लाह से दुआ के सिवा कि शायद दुआ ही कुछ काम करेगी हमारी आपकी, और उसके करम से ही कुछ हो सकता है। इस जज्बे के साथ चंद अशार में पहले दुआइया हमदिया पढ़ूंगा, उसके बाद चंद अशार नात के पढ़ के जरूर मुरादा फरमाएं। रब्बे करीम अपने करम की मिसाल दे, रब्बे करीम अपने करम की मिसाल दे, गरकाब कर भंवर मेरी कश्ती उछाल दे। रब्बे करीम अपने करम की मिसाल दे, गरकाब कर भंवर मेरी कश्ती उछाल दे। है तेरा इख्तियार उरूजो ज़वाल पर, है तेरा इख्तियार उरूजो ज़वाल पर, जो लाज़वाल हो हमें ऐसा कमाल दे, जो लाज़वाल हो हमें ऐसा कमाल दे। किसी भी कौम पे कोई भी अगर रिताब आता है तो वो उसकी नाफरमानियों और उसकी हरकतों की वजह से है। शायद हम भी कहीं से कहीं भटक गए। मैं ये शेर पढ़ता हूँ, आपसे गुजारिश है कि आप दिल में आमीन कहते रहिए या जबान से आमीन कहते रहिए। हो सकता है हमारी और आपकी इज्तिमाई दुआ से हमारा खुदा, हमारा रब हम पर रहम फरमाए, करम फरमाए, इसलिए वो रहीम और करीम है। रब्बे करीम अपने करम की मिसाल दे, गरकाब कर भंवर मेरी कश्ती उछाल दे। है तेरा इख्तियार उरूजो ज़वाल पर, जो लाजवाल हो हमें ऐसा कमाल दे, जो लाजवाल हो हमें ऐसा कमाल दे। अब शेर सुनिए, यहाँ से हाजिर करता हूँ। जो लाजवाल हो हमें ऐसा कमाल दे, गुमराह जो लाजवाल हो हमें ऐसा कमाल दे। दुनिया पसंदियों में घिरे हैं दमागो दिल, दुनिया पसंदियों में घिरे हैं दमागो दिल। अपनी पसंद के हमें फिक्र ख्याल दे, दुनिया
ناپسندیوں میں گھرے ہیں دماغ و دل، اپنی پسند کے ہمیں فکر و خیال دے، ہو تیرا فیض جن میں وہ دن رات کر عطا، ہو تیرا فیض جن میں، ہو تیرا فیض جن میں وہ دن رات کر عطا، ہو تیرا فیض جن میں وہ دن رات کر عطا، اپنی اطاعتوں کے ہمیں ماہو سال دے، اپنی اطاعتوں کے ہمیں ماہو سال دے، اپنی اطاعتوں کے ہمیں ماہو سال دے، اصحاب مصطفیٰ سا بنا منکسر مزاج، اصحاب مصطفیٰ سا بنا منکسر مزاج، اور اصحاب مصطفیٰ سا ہی جاہو جلال دے، اصحاب مصطفیٰ سا بنا منکسر مزاج، اصحاب مصطفیٰ سا ہی جاہو جلال دے۔ آخر کے یہ دو شعر ہیں، یہ میرے ذاتی احساسات ہیں، آپ اس میں کہیں سے شریک ہو جائیں، میرے ساتھ شیئر کریں کہ جو تیرے نیک بندے پریشانیوں میں ہیں، جو تیرے نیک بندے پریشانیوں میں ہیں، ان سب کے سارے غم میری جھولی میں ڈال دے، جو تیرے نیک بندے پریشانیوں میں ہیں، ان سب کے سارے غم میری جھولی میں ڈال دے، میری جھولی میں ڈال دے۔ بندہ نواز، میں سمجھتا ہوں کہ اس شعر پہ آپ سب آمین کہہ دیں تو یہ میرا شعر نہیں ہوگا، یہ آپ کا شعر ہو جائے گا۔ بندہ نواز، تجھ کو تیرے نور کی قسم۔ اب یہ نور کون سا نور ہے؟ ایک ہی نور سے دو تخلیق ہوا ہے میرے نبی کا وجود۔ بندہ نواز تجھ کو تیرے نور کی قسم، ہر خواہش گناہ میرے دل سے نکال۔ بندہ نواز تجھ کو تیرے نور کی قسم، ہر خواہش گناہ میرے دل سے نکال دے۔ رب کریم اپنے کرم کی مثال دے، غرقاب کر بھمر میری کشتی میں۔ بہت شکریہ، آپ نے یہ اشعار سنے۔ ابھی آئیے نعت پاک، مجھے حکم ملا ہے کہ میں وہ نعت پاک ضرور پڑھ دوں، اس کے چند اشعار پڑھ دوں۔ ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے، ہم غلامان محمد ہیں، ہمارا کیا ہے، ہم غلامان محمد ہیں، ہمارا کیا ہے۔ ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے، ہم غلامان محمد ہیں، ہمارا کیا ہے۔ پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے، پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے، پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے۔ منکرو تم یہ بتاؤ کہ تمہارا، ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے، ہم غلامان محمد ہیں، ہمارا کیا ہے۔ پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے، پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے۔ منکرو تم یہ بتاؤ کہ تمہارا کیا ہے، منکرو تم یہ بتاؤ کہ تمہارا کیا ہے۔ ایک شعر میں حاضر کرتا ہوں، یہ پوری کائنات رب العزت نے بنائی صرف ایک ذات کے لیے، ایک ذات کے لیے، اور پھر اس کے بعد میں نے اس میں سے ایک رخ اور نکالنے کی کوشش کی ہے کہ میں بتاؤں تمہیں، ہم دنیا کے رہنے والے اللہ کے بندے انسان، میں بتاؤں تمہیں
دنیا کی حقیقت یارو، میں بتاؤں تمہیں دنیا کی حقیقت یارو، میں بتاؤں تمہیں دنیا کی حقیقت یارو، ان کے روزے کے سوا دنیا میں رکھا شریف کہی تھی اس وقت ایک یہ مختلف مواقع پہ کچھ مردود آوازیں جو ہے وہ اٹھتی رہتی ہیں. اس موقع پہ بھی ایک آواز اٹھی تھی, آپ نے صحیح پہچانا ہے جی. اب یہ ایک نیا مردود اٹھا ہے, بہرحال کچھ ہونے والا نہیں ہے انشاءاللہ. ہم جن کی امت میں ہیں وہ ہمارے لیے سب سے بڑا سہارا ہے, یہاں بھی اور وہاں بھی. پورا بھروسہ الحمدللہ. میں ان کے روزے کے سوا دنیا میں رکھا کیا. آپ کی توجہ بس چاہتا ہوں, سب سن رہے ہیں. ساری دنیا انہیں کہتی ہے عظیموں کا عظیم. ساری دنیا انہیں کہتی ہے عظیموں کا عظیم. ساری دنیا انہیں کہتی ہے عظیموں کا عظیم. اب رشدی تیری بکواس سے ہوتا کیا, اب رشدی تیری بکواس سے ہوتا. ساری دنیا انہیں کہتی ہے عظیموں کا عظیم. اب رشدی تیری بکواس سے ہوتا کیا. آخر میں ایک مقطع کی شکل میں شعر پڑھنے جا رہا ہوں دوستو. میں پھر آپ کو اور اپنے آپ کو سب سے پہلے اس بات کی دعوت آئی, ہم سب مل کے نیت کریں اور دیں کہ اپنا محاسبہ بھی کریں. ہم اپنے اندر بھی ٹٹولیں, اپنے دل کو اپنے قلب کو ٹٹولیں کہ ہمارے اندر کیا کیا کمیاں ہیں. ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے, ہم غلامان محمد ہیں, ہمارا کیا ہے. کاش ہم کو بھی ہو توفیق سمجھنے کی فراخ. جب تک یہ اپنا محاسبہ نہیں کریں گے بخدا کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا. ہمیں اپنے آپ کو خود بدلنا پڑے گا. کاش ہم کو بھی ہو, کاش ہم کو بھی ہو توفیق سمجھنے کی فراز. سیرت پاک محمد کا تقاضا کیا ہے, سیرت پاک محمد کا تقاضا کیا ہے. سیرت کاش ہم کو بھی ہو توفیق سمجھنے کی فراز. سیرت پاک محمد کا تقاضا